شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر کسی کو شوق ہو اس زمین کی پشت پر جنت دیکھنے کا کہ یا اللہ جنت ہمیں آج ہی دکھا دے تو وہ علماء کی مجالس کو دیکھ لے. علماء کی مجالس اس زمین کی پشت پر خالق کائنات کی جنت. شیخ العرب والعجم میرے اور آپ کے استاذ محترم جناب شیخ عبداللہ ناصر رحمانی حفظہ اللہ تعالی کو اب تشریف لائیں اور درس حدیث ارشاد فرمائیں. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ بنفخہ بنفسہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون وقال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اوتیت جوامع الکلم وفواتحه وموانعه وفواتحه وخواتمه وقال صلى الله عليه وسلم تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا أبدا كتاب الله وسنتي وقال صلى الله تعالى عليه وسلم ترکتکم عد البیضاء لیلها و نہارها سواء لا یزیغ عنها الا ہالک او کما قال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. قابل قدر اساتذہ کرام، علماء کرام اور قراء کرام اور بالخصوص میرے انتہائی فاضل بھائی اور دوست القاری المقرئ عبد السلام عزیزی حافظہ اللہ تعالی ورعاہ، جن کے مسلسل رابطوں نے اس پروگرام میں شرکت کی، راہ ہموار کی اور میرے لیے اس قسم کے پروگراموں میں سب سے بڑے فائدے کی بات یہ ہے کہ ایک ہی وقت میں بہت سے بھائیوں، بہت سے علماء اور طلباء کی زیارت کا شرف حاصل ہو جاتا ہے
اور یہ زیارت محض اللہ کی رضا کے لیے ہے، کوئی دنیاوی غرض نہیں ہے اور نہ کوئی دنیا کی لالچ۔ بھائیوں کا آپس میں اللہ کی رضا کے لیے ملنا بہت ہی کارآمد ہے، اور اللہ رب العزت کی محبت اور اس کے پیار کا باعث ہے۔ ایک حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وجبت محبتی للمتحابین فی، وجبت محبتی للمتظاہرین فی، وجبت محبتی للمتجالسین فی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو میرے بندے میری خاطر میری رضا کے لیے آپس میں محبت کرتے ہیں ان کے لیے میری محبت فرض ہو جاتی ہے، اپنے اوپر میں یہ فرض کر لیتا ہوں کہ ان سے محبت کروں گا۔ اور جو بندے میری رضا کے لیے آپس میں ملاقاتیں کرتے ہیں، زیارتیں کرتے ہیں، ان کے لیے بھی میری محبت فرض ہو جاتی ہے، اور جو بندے میری رضا کے لیے آپس میں مل بیٹھتے ہیں ان کے لیے بھی میری محبت فرض ہو جاتی ہے۔ یعنی یہ مجھ پر فرض ہو جاتا ہے کہ میں ان سے محبت کروں۔ یہ اس مسئلے کی عظمت کی دلیل ہے، پوری دنیا اکٹھی ہو جائے اللہ تعالیٰ پر کوئی چیز فرض نہیں کر سکتی، اللہ تعالیٰ کو کسی چیز کا پابند نہیں بنا سکتی، مگر یہ جو تعلق للہ ہے اور یہ مل بیٹھنا زیارتیں اللہ کی رضا کے لیے اتنا قیمتی مسئلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے اوپر ایسے بندوں کی محبت فرض قرار دے دی، ورنہ ساری کائنات مل کر بھی اللہ تعالیٰ پر کوئی چیز فرض نہیں کر سکتی۔ اللہ نے خود اپنے اوپر فرض کیا، واجب کر لیا ایسے بندوں پر محبت کرنا جو اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں، اللہ کے لیے ملتے ہیں، اللہ کے لیے بیٹھتے ہیں۔ تو یہ اس اہم اعتقادی مسئلہ کی زبردست فضیلت ہے، اتنا عظیم و شان یہ مسئلہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس مسئلے کی بنیاد پر ایسے بندوں کے لیے محبت کرنا خود اپنے اوپر فرض کر لیا۔ اسی لیے قیامت کے دن جو پہلا صلہ بندوں کو حاصل ہوگا اسی محبت کے نتیجے میں ہوگا، جب سارے اولین و آخرین میدان محشر میں جمع ہوں گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئے گی، اَیْنَ الْمُتَحَابُّونَ بِی وفی روایت عید المتحابون بجلالی، وہ میرے بندے کہاں ہیں جو دنیا میں میری خاطر محبتیں کرتے تھے، میری خاطر ملتے جلتے تھے، زیارتیں کرتے تھے، مل بیٹھتے تھے، وہ کہاں ہیں جن کا ملنا جلنا اور محبت کرنا میرے جلال کی وجہ سے تھا، وہ بندے کہاں ہیں؟ اللہ تعالیٰ ان کو سامنے لانے کی توفیق دے گا اور ان کے لیے دو اعزاز ہوں گے، لہم منابر من نور یغبطہم النبیون والصدیقون والشہداء، ان کے لیے نور کے منبر تیار ہوں گے اس قدر اللہ کے قریب کہ انبیاء صدیقین اور شہداء انہیں دیکھ کر رشک کریں، ایسا ان کو قرب حاصل ہوگا، ایسا شرف اور مکانت عظیمہ انہیں حاصل ہوگی اس میدان محشر میں جہاں بہت سے بندے ایسے ایسے جرائم لے کر آئیں گے کہ اللہ رب العزت انہیں ان کے سروں کے بل چلائے گا، الٹا ان کو چلائے گا۔ صحابہ متعجب ہوئے کہ سروں کے بل کوئی شخص کیسے چل سکتا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان الذی امشاہم علی ارجلہم لقادر علی ان یمشیہم علی رؤوسہم، جو ذات
قدموں کے بل چلانے پر قادر ہے، وہ ذات سروں کے بل چلانے پر بھی قادر ہے. لیکن غور یہ کرنا ہے کہ یہ کیسے مجرم ہیں، کیسے سیاہ کار ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے روز انہیں سروں کے بل چلائے گا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو پناہ میں رکھے، عافیت عطا فرمائے. تو اس تناظر میں وہ بندے یقیناً قابل رشک ہیں جو نور کے ممبروں پر جلوہ گر ہوں گے، اور انبیاء، صدیقین اور صالحین، شہداء انہیں دیکھ کر رشک کریں گے. ایسا ان کو اللہ کا قرب حاصل ہوگا، یہ لوگ پہچانے جائیں گے یہ وہ بندے ہیں دنیا میں جن کی محبتوں کا محور اللہ کی ذات تھی، جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلاوت ایمانی کی سبیل بھی قرار دیا ہے. ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوت الایمان، حلاوت ایمانی پیدا ہو جاتی ہے. رجل یحب المرء لا یحبه الا للہ، جو اللہ کے بندوں سے اللہ کے لیے محبت کرے اور اس کے میل جول کی بنیاد اللہ کی رضا ہو اور اللہ کی محبت ہو، تو یہ اعزاز ان کو حاصل ہوگا، نور کے ممبروں پر بٹھائے جائیں گے. اور دوسرا اعزاز ایک اور حدیث میں، الیوم اذلهم تحت ظلی یوم لا ظل الا ظلی، کہ آج میں انہیں اپنے سائے میں لے لوں گا، اپنے عرش کے سائے میں، جس دن اللہ تعالیٰ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. بہت ہی تکلیف دہ وہ موقف ہوگا. بتدن الشمس حتی تکون علی مسافت میل، یہ سورج قریب آتے آتے ایک میل کی مسافت پر ٹھہر جائے گا. پھر اندازہ کر لیں کہ نیچے کیا گرمی ہوگی، کیا شدت اور حدت ہوگی. آج جو سورج کروڑ ہا میل کے فاصلے پر ہے اور اس کی گرمی ہمیں جھلسا دیتی ہے، حالانکہ بچاؤ کی بیسیوں ترکیبیں موجود ہیں، اس دن کوئی ترکیب نہ ہوگی سوائے ایک ترکیب کے کہ آپ کے دامن میں اعمال صالحہ ہوں، اللہ کے قرب اور اس کی رضا کے طرق ہوں، جن میں سے ایک واضح طریق خالق کائنات کی محبت ہے. تو الیوم اذلهم تحت ظلی یوم لا ظل الا ظلی، آج میں انہیں اپنے عرش کے سائے میں لے لوں گا، جس دن میرے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. اور اس سائے میں ہر کوئی جگہ حاصل نہیں کر سکے گا، جس کو اللہ تعالیٰ جگہ دے گا اور توفیق دے گا وہی اس سائے کو حاصل کر پائے گا اور بڑا خوش نصیب ہوگا. ورنہ سورج کی شدت، لوگ اس شدت کی بنا پر اپنے گناہوں کے بقدر پسینے میں ڈوبے ہوں گے، نہا رہے ہوں گے، اور یہ کوئی دنیا کا پسینہ نہیں ہوگا، بلکہ وہ لوگ اس پسینے سے اس قدر پریشان ہوں گے، دعا کریں گے کہ یا اللہ اس پسینے سے بچا دے، خواہ جہنم میں ڈال دے. تو یقیناً یہ سایہ اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت اور ایک راحت ہے، اور جن بندوں کو نصیب ہوگا، بہت سے بندے ہیں، ان میں سے ایک بندہ یہ بھی ہے جو دنیا میں اللہ کی رضا کے لیے ملتا جلتا تھا، جس کی دوستی یا محبت صرف پروردگار کی خوشنودی اور اس کے تقرب کے لیے ہوتی تھی. تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا مقام ہے اور بہت خوش نصیبی کا حامل ایک موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ دل میں اپنی رضا کے لیے محبتیں ڈال دے، تو اللہ کی محبت ایسے بندوں کے لیے واجب ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل کر لے، کیونکہ خالق کائنات کی محبت کا واجب ہونا، اس کا پہلا معنی یہ ہے، صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق، کہ ان اللہ اذا حب عبدا نادا جبریل، جب اللہ تعالیٰ کو کسی بندے سے محبت ہو جاتی ہے تو اللہ رب العزت جبریل امین کو ندا فرماتا، پکارتا، انی احب فلانا فاحبہ، مجھے فلاں بندے سے محبت ہو گئی، تو بھی اس سے محبت کر.
یا اللہ ہمارا نام بھی اس لسٹ میں لکھ لے کہ تو فرما دے کہ مجھے عبداللہ ناصر سے محبت ہوگی تو بھی اس سے محبت کر، مجھے عبد الرحمن سے محبت ہوگی تو بھی اس سے محبت کر۔ بڑا اونچا مقام ہے یہ کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کا نام لے، اپنی محبت کا اظہار کرے، اس محبت کی جبریل کو خبر دے دے، اور پھر جبریل امین آسمان کے سارے فرشتوں سے مخاطب ہوتے ہیں کہ ان اللہ یحب فلانا فاحبوہ، کہ اللہ تعالیٰ کو فلاں بندے سے محبت ہو گئی، تم بھی اس سے محبت کرو۔ تو پھر سارے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں، اور یوں ساتوں آسمانوں میں اس بندے کا نام گونجتا ہے، اس کی تکریم کی بنیادیں راسخ ہو جاتی ہیں، اور ملائکہ مستقل اس کے لیے دعائیں کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا ثمرہ ہے۔ بات یہاں سے چلی تھی کہ اپنے بھائیوں سے اللہ کے لیے محبت کرو، پیار کرو۔ اللہ تعالیٰ جو دلوں کے احوال جانتا ہے، اگر واقعی جان لے، پہچان لے کہ اس بندے کے دل میں میرے بندوں سے محبت ہے میرے لیے، تو اللہ تعالیٰ کی محبت فرض ہو جاتی ہے، اور اس کا ثمرہ یہ کہ عرش مولا پر نام گونج رہا ہے، اور ساتوں آسمانوں میں نام بلند ہو رہا ہے، اور اس کی تکریم اور عزت اور شہرت پھیل گئی، اس کا پیار مشہور ہو گیا، اور اس کا پیار پھیل گیا۔ بلکہ ثم یوضع له القبول فی الارض، پھر اللہ تعالیٰ اس کی محبت کو، اس کے قبول کو زمین پہ اتار دیتا ہے، اور زمین والوں میں بھی اس محبت کو ڈال دیتا ہے۔ ہر زمین والا اس سے محبت کرتا ہے، خواہ وہ جاندار ہوں یا جمادات ہوں۔ یہ درختوں کے پتے اور پانی کے قطرے، ریتوں کے ذرے اس سے محبت کرتے ہیں، انسان اس سے محبت کرتے ہیں، بہائم اس سے محبت کرتے ہیں۔ آپ کے دل میں اشکال ہوگا کہ بہت سے انسان تو محبت نہیں کرتے، وہ تو سازشیں کرتے ہیں، نقصان پہنچانے کے درپے ہوتے ہیں، حملہ آور ہوتے ہیں آپ پر، مساجد تو کو جلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو محبت تو مشہور نہ ہوئی، نہ پھیلی۔ جواب اس کا یہ ہے کہ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی فہرست میں کسی گنتی کے قابل نہیں، ان کا ہونا اور نہ ہونا برابر، ان کا وجود اور عدم وجود دونوں برابر ہیں۔ بالکل بیکار قسم کے لوگ ہیں یہ، جو ان صالحین سے محبت نہیں کرتے بلکہ الٹا عداوت نصب کرتے ہیں۔ تو ان کا ہونا اور نہ ہونا برابر۔ نبی علیہ السلام کا دور تھا، جب ابو جہل آپ کے دور میں تھا، ابو لہب آپ کے دور میں تھا، محبت کہاں کرتے تھے؟ تو یہ لوگ کسی گنتی کے قابل نہیں ہیں، اور نہ ان کے وجود سے گھبرانا چاہیے۔ اللہ ان کو پیدا کرتا ہے، بناتا ہے آپ کے درجات کو اور بلند کرنے کے لیے۔ جو وہ آپ کو ایذائیں دیں گے اور آپ پر طعنہ زنی کریں گے، وہ بھی ایک مستقل رفعت درجات کا باعث ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو ایک دوسرے کی محبت سے بھر دے، اور وہ محبت اللہ کی رضا کے لیے ہو پورے اخلاص کے ساتھ۔ یہ پروگرام الحمدللہ بڑا جامع ہے، اس میں دو سرچشمے اللہ کی توفیق سے جاری ہیں، اللہ تعالیٰ کی دو وحی، کتاب اللہ تعالی جس کی قراءت اور تلاوت عملی طور پر آپ کے سامنے پیش ہو رہی اور ہوتی رہے گی، دوسرا حدیث کی ایک عظیم کتاب مشکات شریف کا اختتام، جو کہ بڑی ایک معرکۃ الآراء کتاب ہے اور بڑی عظیم کتاب ہے۔ امام محمد بن عبداللہ رحمہ اللہ خطیب تبریزی کے وصف سے معروف تھے، ولی الدین ان کا لقب تھا، ابو عبداللہ ان کی کنیت تھی، وہ اس کتاب کے مؤلف ہیں۔ یہ کتاب در حقیقت مصابیح السنہ امام بغوی کی اس کی تکمیل ہے۔ مصابیح السنہ لگ بھگ تقریباً 4000 احادیث کا مجموعہ ہے، اور خطیب تبریزی رحمہ اللہ نے اس پر کوئی 2000 کے قریب اضافہ کر کے 6000 کی تعداد میں یہ کتاب بنائی، یہ مجموعہ تیار کیا، جو تقریباً تمام مدارس میں داخل نصاب ہے، اور اس کو پڑھنے والا
حدیث میں، فقہ میں، بلکہ جو ہمارے اساتذہ کا اسلوب تھا کہ اس کتاب سے ترکیبیں بھی حل کرواتے اور نحو و صرف کے بڑے بڑے عقدے کھولتے، یہ کتاب ایک اساسی طور پر حدیث کے میدان میں، فقہ کے میدان میں، مذاہب علماء کے میدان میں، مسلک راجح کی تعین کے میدان میں، اور ساتھ ساتھ جو جانبی امور ہیں، لغت کا فہم اور ادب کا فہم اور نحو و صرف کے قواعد کا حل، یہ تمام مسائل اس ایک کتاب سے حاصل ہوتے تھے، اور طلبہ نے اس کتاب کو ختم کیا۔ مجھے ان طلبہ پر رشک آ رہا ہے، اس پرفتن دور میں تمام علائق سے بے نیاز ہو کر حدیث پڑھنا، اس کے لیے صبر سے بیٹھنا یقیناً ایک کارآمد مرحلہ ہے۔ یہ طلبہ روزانہ کی بنیاد پر، بلکہ گھنٹوں اور منٹوں کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کے قریب جاتے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتے رہتے ہیں۔ منہومان لا یشبعان، منہوم فی العلم و منہوم فی الدنیا، دو حریص ایسے ہیں جو سیراب نہیں ہوتے، کبھی سیر نہیں ہوتے، ان کا پیٹ بھرتا ہی نہیں۔ ایک دنیا کا حریص ہے اور ایک علم کا حریص ہے، ان کا پیٹ کبھی نہیں بھرتا۔ یہ دو حریص، دنیا کا حریص دنیا کمانے میں محو، اور اس کا پیٹ نہیں بھرتا۔ لو کان لابن آدم وادیان من ذہب لابتغى الیہما الثالث، ابن آدم کو اگر سونے کی دو وادیاں دے دیجیے، ان وادی پہاڑوں کے درمیان جو خلا ہوتا ہے، یہ بڑا بھی ہوتا ہے چھوٹا بھی ہوتا ہے، اس خلا کو سونے سے بھر کے دے دیا جائے اور ایک نہیں دو وادیاں، تو لابتغى الیہما الثالث، وہ تیسری وادی حاصل کرنے کی تگ و دو کرے گا۔ دو فیکٹری ہیں، تیسری بھی لگے، دو ملے ہیں، تیسری بھی لگے، یہ دنیا کی حرص ہے۔ اور فرمایا کہ لا یملو جوف ابن آدم الا التراب، ابن آدم کا پیٹ تو قبر کی مٹی بھرے گی، ان دو وادیوں کا سونا اس کا پیٹ نہیں بھر سکتا، وہ ان کی تگ و دو میں لگا ہوا ہے، سرمایہ بڑھانے میں لگا ہوا ہے، اور اچانک موت اپنے پنجے اس کے سینے میں گاڑ دیتی ہے اور پھر قبر میں دفن ہو جاتا ہے، اور قبر کی مٹی اس کا پیٹ بھر دیتی ہے۔ اور دوسرا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا سارا مال ورثاء تقسیم کر رہے ہوتے ہیں، یہ اس کا حساب دے رہا ہوتا ہے، یہ حساب و کتاب میں اس کی الجھن میں پھنسا ہوا ہے، اور ورثاء حصے بنا رہے ہیں۔ یہ دنیا کا حریص اس کا انجام ہے، اس کا پیٹ نہیں بھرتا۔ دوسرا شخص علم کا حریص ہے، اس کا پیٹ بھی نہیں بھرتا، یہ طلب علم میں مصروف رہتا ہے، اس کا پیٹ نہیں بھرتا۔ اور جناب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اس حدیث کے تحت فرماتے ہیں کہ اما صاحب العلم فیزداد فی رضا الرحمن، جو علم کا حریص ہے وہ رحمان کی رضا میں بڑھتا جاتا ہے، منٹوں اور گھنٹوں کے حساب سے۔ اب مشکات پڑھ رہے ہیں، 6000 حدیثیں، ایک حدیث پڑھی، علم میں اضافہ ہوا، رحمان کا قرب مل گیا، اس کی رضا بڑھ گئی۔ دوسری پڑھی، رحمان کی رضا اور مل گئی۔ تیسری پڑھی، رمضان، رحمان کی رضا اور بڑھ گئی۔ تو دیکھیں جو 6000 احادیث پڑھے صبر کے ساتھ، استقامت کے ساتھ، تو کس قدر اللہ کا قرب حاصل ہوگا اور کس قدر خالق کائنات کی رضا حاصل ہوگی۔ طالب علم ہونا شرف کی بات ہے، کوئی دنیا کا شرف اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ صفوان بن عسال رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کے صحابی، نبی علیہ السلام کی خدمت میں آئے، مانتے کہ میں مسجد نبوی میں حاضر ہوا اور آپ کو دیکھا کہ آپ ٹیک لگائے بیٹھے ہیں، اور وہ ٹیک تکیے پر نہیں تھی، ایک سرخ چادر پر تھی۔ یہ بھی حدیث کے لطائف ہیں، ان کو پڑھ کے مزہ آتا ہے کہ راوی حدیث نے اصل حدیث کو کس قدر یاد رکھا ہوگا، جبکہ اسے یہ باتیں بھی یاد ہیں، یہ اس کو یاد تھا کہ اللہ کے نبی مسجد میں تھے، یہ بھی یاد تھا کہ آپ تشریف فرما تھے، یہ بھی یاد تھا کہ آپ نے ٹیک لگا رکھی تھی، یہ بھی یاد تھا کہ وہ ٹیک ایک چادر پر تھی، اور یہ بھی یاد تھا کہ چادر کا رنگ سرخ۔ یہ پانچ باتیں جب اس کو یاد ہیں،
تو اصل حدیث کس قدر یاد ہے؟ یہ تو محدثین کی قوت حفظ اور ان کی دیانت اور امانت کا ثبوت ہے. لوگ خام کو کیچڑ اچھالتے ہیں، تانہ زنی کرتے ہیں، ذرا ان ساری تفاصیل کو تو دیکھو. نبی علیہ السلام کے سامنے دوزانو ہو کر بیٹھ گئے اور کہا کہ جئتک اطلب العلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے پاس طلب علم کے لیے آیا، طلب علم کے لیے. آپ نے کیا فرمایا؟ مرحبا بطالب العلم، خوش آمدید طالب علم کے لیے. تھوڑا سا طلبہ سے تکرار ہو جائے، یہ طالب مضاف ہے اور علم مضاف ہے، معرفت کی طرف مضاف ہے اور واحد کا صیغہ ہے. یہ اضافت عموم کا فائدہ دیتی ہے. آپ کا مرحبا کہنا اس میں عموم ہے. یہ مرحبا صرف صفوان سے نہیں کہا آپ نے، ہر طالب علم کو کہا. جو بھی طالب علم میں مخلص ہے وہ خوش ہو جائے اللہ کے پیارے پیغمبر کے مرحبا پر. جو بھی گھر سے نکلتا ہے طالب علم کے لیے وہ خوش ہو جائے. اس کا پہلا اعزاز یہ ہے کہ میں جو گھر سے نکلا ہوں کسی درسگاہ کا قصد ہے، کسی عالم کا قصد ہے، تو میں طالب علم ہوں اور اللہ کے پیارے پیغمبر نے ہر طالب علم کو مرحبا کہا. یہ آپ کا پہلا اعزاز ہے جو آپ کو حاصل ہو رہا ہے. آپ دیکھیں طالب علم کس طلب علم کے لیے آیا. نبی علیہ السلام نے پہلے اس کا مقام بیان کیا، اس کو مرحبا کہا اور کہا جو طالب علم ہوتا ہے نا، تظلہ الملائکہ، اس پر ملائکہ اپنے پروں کا سایہ کرتا ہے. کتنے ملائکہ؟ دو یا چار یا دس؟ فرمایا کہ یرکب بعضھا بعضا حتی یبلغ السماء. اس طرح کہ ایک فرشتہ دوسرے پر، دوسرا تیسرے پر، تیسرا چوتھے پر، اور سواری کرتے کرتے وہ فرشتے آسمان تک پہنچ جاتے ہیں. ایک طالب علم کے لیے زمین سے لے کر آسمان تک فرشتے اپنے پر پھیلائے بیٹھے ہیں. ایک اشتیاق اور محبت کا عالم ہے، اور یہ ایک طالب علم کا مقام ہے. وہ اکیلا اور تنہا نہیں ہوتا، وہ اکیلا اور تنہا نہیں ہوتا. اس جو یہ جو فن ہے حدیث، طلب حدیث اور طلب علم، اس کی شان بڑی نرالی ہے. کوئی دنیا کی شان اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. وہ تاجروں کی تجارت ہو، اہل خیر کی سخاوت ہو. میں کہتا ہوں کہ ایک اہل خیر صبح بیٹھے اور شام تک اشرفیاں بانٹے، اور ایک طالب علم ایک مقام پر کھڑا ہو کر قال رسول اللہ کہہ دے، اس کی یہ ایک ہی حدیث دن بھر کی سخاوت پر بھاری. یہ طالب علم کا مقام. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر کسی کو شوق ہو اس زمین کی پشت پر جنت دیکھنے کا کہ یا اللہ جنت ہمیں آج ہی دکھا دے، تو وہ علماء کی مجالس کو دیکھ لے. علماء کی مجالس اس زمین کی پشت پر خالق کائنات کی جنت ہے، علماء کی مجالس. اور یہ بات انہوں نے اپنی طرف سے نہیں کی، یہ بات ایک حدیث سے کشید کی. اذا مررتم بریاض الجنہ فارتعوا، جب تم جنت کے باغیچوں کے پاس سے گزرو تو کچھ کھا پی کے گزرا کرو. صحابہ نے پوچھا کہ وہ جنت کے باغیچے کیا ہیں؟ فرمایا کہ ہیلا قد ذکر، وہ جماعتیں، وہ حلقے جو ذکر میں مصروف ہیں. اور ذکر کی سب سے بڑی بنیاد جو ہے وہ کتاب و سنت کی تعلیم. یہ ذکر کے اجتماعی حلقے تو بدعت ہے. یہ سہروردی نقشبندی کے طرق ہیں، جن طرق پر حلقے بنتے ہیں اجتماعی ذکر ہوتا ہے، یہ ثابت نہیں ہے. اصل جو ہیلا کے ذکر ہیں وہ کتاب و سنت کی تعلیم ہے. یا پھر ذکر کا وہ حلقہ مراد ہے، اذان ہو گئی، آپ مسجد میں پہنچ گئے، سنتیں پڑھ کے بیٹھ گئے، آپ بھی، آپ کے بھائی بھی، 50-100 افراد کی جماعت بیٹھی ہے جماعت کے انتظار میں، اللہ کا ذکر ہو رہا ہے. یہ حلقہ ذکر ہے، اپنا اپنا ذکر سب کر رہے ہیں، اجتماعی ذکر قطعاً ثابت ہے. بھائی حلق الذکر جو ہیں یہ جنت کے باغیچے ہیں، جب گزرو تو کھا پی کر گزرو، بیٹھ جاؤ، علم حاصل کرو، تفقہ
لوگ اور اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر دی. علماء کی مجالس جس کی زینت یہ طلبۃ العلم, طلبۃ العلم. اب دیکھیں ایک طالب علم کے لیے زمین سے آسمان تک فرشتے, کوئی فرشتے کم نہیں ہیں, فرشتے بڑی تعداد میں ہماری توقعات سے بڑھ کر ان کی تعداد شمار کرنے میں دنیا کے سارے کمپیوٹر فیل, بڑی تعداد. اور اس قسم کی ڈیوٹیاں تقسیم ہیں ان کی, کچھ ملائکہ کی ڈیوٹی جو اربوں کھربوں کی تعداد میں ہو سکتے ہیں وہ طلبہ کے ساتھ, کہ میرا طالب علم بندہ اکیلا نہ رہے, اس پر سایہ ہونا چاہیے, تمہاری رفاقت ان کو حاصل ہونی چاہیے. اور یہ بڑی عظیم و شان رفاقت ہے, فرشتوں کی دوستی, فرشتوں کی رفاقت بڑی عظیم و شان رفاقت ہے. ان للہ ان للمساجد اوتاد, کچھ لوگ مساجد کے قلعے ہوتے ہیں, مسجد میں بیٹھتے ہیں, ایک ہی مقام پر نظر آتے ہیں, فرشتے اس کو بار بار دیکھتے ہیں. اور جب دیکھتے ہیں کہ ایک ہی مقام پر بیٹھتا ہے اللہ کا ذکر کرتا ہے تو فرشتے اس سے دوستی کر لیتے ہیں. اب وہ پہنچا نہیں ہے, اس کے پہنچنے سے پہلے ملائکہ اس کے دوست اس کے انتظار میں بیٹھے ہوئے, کبھی نہ آئے تو فرشتے پریشان ہوتے ہیں, پتا چلا بیمار ہے تو آدو اس کی عیادت کرنے پہنچ جاتے ہیں, پتا چلا شہر سے کہیں اور گیا ہوا کسی حاجت کے لیے آئے اس حاجت کی تکمیل کے لیے اس کی مدد کرتے ہیں. یہ ملائکہ کی رفاقت ہے دعاؤں کی صورت میں, اس تعاون اور مدد کی صورت میں. اور یہ طالب علم کی شان ہے, ایک طالب علم کی خاطر اتنے فرشتے اس کے استقبال کے لیے, رفاقت کے لیے موجود ہیں. یہ محدث کی شان ہے, محدث کی مجالس کی شان ہے. محمد بن سلام البیکندی رحمہ اللہ امام بخاری کے شیخ تھے, امام بخاری کے شیخ تھے. ایک بار گھر میں تشریف فرما تھے, ان کی مجالس کا ترہ امتیاز یہ ہے کہ ہزاروں شاگرد ایک وقت میں ہوتے, یعنی بیسیوں مستملی کھڑے ہیں ان کی آواز کو آگے پہنچانے کے. مستملی یعنی علوم الحدیث کی اصطلاح میں وہ شخص ہوتا ہے جو شیخ کی آواز کو سن کر آگے پہنچے, جیسے نماز میں مکبر ہوتے ہیں, اگر لوگ زیادہ ہوں تو ایک مکبر کھڑا ہے امام کی آواز پیچھے پہنچانے کے لیے, اور اگر لوگ پھر بھی زیادہ ہوں دو مکبر تین مکبر. ان کی مجلس میں بیسیوں مکبر ہوتے تھے, ایک حدیث چلتی ہے ان کی زبان سے اگلا مکبر اس کو پہنچا رہا ہے, اس سے اگلا آگے پہنچا رہا ہے, اس سے اگلا آگے پہنچا رہا ہے, لوگوں کا ازدحام. گھر میں تشریف فرماتے, دروازے پہ دستک ہوئی, انہوں نے خود دروازہ کھولا, سامنے ایک بندہ کھڑا اور کہا کہ میں انسان نہیں ہوں جن ہوں, اور فلاں قبیلے کے جنوں کے سردار کی طرف سے آپ کو سلام کہنے آیا ہوں اور یہ پیغام دینے آیا ہوں کہ جب آپ کی مجلس ہوتی ہے اس مجلس میں جتنے انسان ہوتے ہیں ان سے کئی گنا زیادہ اوپر جن بھی ہوتے ہیں. کیا کوئی دنیا کا ہے کوئی بادشاہ, کوئی تاجر, کو آجر جو اس مقام کا ہم پلہ ہو؟ ملائکہ کا اجتہام, جنوں کا اجتہام, لوگوں کا اجتہام. اور ایک بادشاہ درس حدیث دے رہے, تبھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایک عالم کا مقام یہ ہے کہ عالم سارے عابدوں کے بیچ میں یوں بیٹھا ہوتا ہے جیسے ستاروں کے جھرمٹ میں چودھویں کا چاند ہوتا ہے, حالانکہ وہ عابد ہیں, عابد ہیں. کبھی دیکھیں چودھویں کے چاند, ستارے بھی چمک رہے ہوں اور چودھویں کا چاند بھی ہو, کیا فرق ہے؟ یہ ایک عالم اور عابد کا فرق ہے کہ عالم جب چودھویں کا چاند ہے اور وہ بھی اپنے ذکر اور عبادت کی بنا پر پر نور ہے, ان کا نور ستارے کی مانند ہے اور یہ نور چاند چودھویں کے چاند کی مانند ہے. اس میں ایک تلمیح ہے نبی اسلام کی طرف سے, ایک اشارہ ہے. علماء کو چودھویں کا چاند کیوں کہا؟ تاکہ عالم حق اور عالم سو میں فرق ہو جائے. عالم چودھویں کا چاند کیوں ہے اور کون ہے؟ ہر ایک نہیں, یہ بات سائنسی اعتبار سے معروف ہے کہ چاند کا نور اپنا نہیں بلکہ چاند اپنا نور سورج سے لیتے,
اسی لیے جب چاند اور سورج کے درمیان گردش کرتے ہوئے زمین حائل ہو جائے تو چاند گرن لگ جاتا ہے، وہ نور بند ہو گیا، بیچ میں رکاوٹ زمین کی آ گئی، چاند گرن ہو گیا۔ تو چاند کا نور سورج سے مستفاد ہے، اس کا اپنا نور نہیں۔ اور اللہ نے سراج منیر کسے کہا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عالم حق وہ ہے جس کا علم سراج منیر سے مستفاد ہو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور جو اپنی رائے کی بات کرتا ہے، اپنی رائے کی، اپنے تخرصات کی، آوائے نفس کی، اور سمجھتا ہے کہ میرا ہی، وہ عالم نہیں ہے، وہ عالم حق نہیں۔ اس مثال میں نبی علیہ السلام نے بڑا علم دے دیا۔ کبھی موقع ملے اس پر الگ بات ہو سکتی کہ اس تشریح میں کیا کیا فوائد ہیں اور ایک عالم کا کیا مقام ہے۔ تو یہ جو حدیث کے طلبہ ہیں یہ ان کی شان اور مقام۔ اب یہ صفوان بن عسال، اس کی شان آپ نے سن لی، مقام آپ نے سن لیا، فرشتوں کی رفاقت آپ نے سن لی، اور اللہ کے پیارے پیغمبر کا مرحبا کہنا سن لیا۔ اب وہ علم کیا لینے آئے تھے؟ علم کیا لینے آئے تھے؟ صرف ایک سوال کرنے آیا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں کبھی مکہ سے مدینہ اور کبھی مدینہ سے مکہ سفر کرتا ہوں، تو میرا سوال ہے موضوع پر مسح کرنے کے بعد۔ فرمایا کہ دل مقیم ہے یوم و لیلہ، بدل مسافر ثلاثۃ ایام و لیالیہ۔ موضوع پر مسح اگر مقیم ہو ایک دن ایک رات کرنا، اور اگر مسافر ہو تو پانچ تین دن اور تین رات۔ یہ اس کا سوال تھا، یہ اللہ کے نبی کا جواب تھا۔ ایک حدیث کا طالب، اور یہ مقام اس کو حاصل ہوا، یہ شرف اس کو حاصل ہوا، ملائکہ کی رفاقت حاصل ہوئی۔ ان طلاب کی قسمت پر رشک کیوں نہ کروں جنہوں نے مشکات پوری پڑھی اور 6000 حدیثیں اپنے اساتذہ سے لی۔ ایک حدیث کا طالب، یہ اس کا مقام۔ تبھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، نفضر اللہ عمرن سمع مقالتی یا سمع منی حدیثا فحفظہ وبعاہ فبلغہ کما سمعہ، کہ جو بندہ میری ایک حدیث سن لے، ایک حدیث، بلکہ ایک حدیث کا یہ لفظ بھی ثابت ہے کہ سمع منی کلمت، مجھ سے ایک کلمہ سن لے، ایک لفظ سن لے۔ کلمہ کی تعریف کیا ہے؟ الکلمت لفظ مفرد، لفظ مفرد کا نام ہے۔ ایک لفظ سن لے میرا، بعض حدیثیں ایک لفظ کی ہوتی ہیں، صحابی کہ ایسا کروں، آپ کہتے ہیں لا، یہ پوری حدیث۔ ایسا کروں، نعم، یہ پوری حدیث۔ ایک لفظ سن لے، کلمہ سن لے اور اس کو یاد کر لے اور اس کو سمجھ لے اور آگے پہنچا بھی دے۔ یہ چار تعلق ہیں نبی علیہ السلام کی حدیث کے ساتھ۔ سماع کا شوق ہو، حفظ کا شوق ہو، فہم کا شوق ہو، اور آگے ابلاغ کا شوق ہو۔ یعنی سماع حدیث، حفظ حدیث، فہم حدیث اور ابلاغ حدیث، یہ چار کام کر لو، اللہ تعالی آپ کے چہرے کو دنیا میں بھی اور قیامت کے دن بھی تر و تازگی عطا فرمائے گا۔ ایک رونق ہوگی، ایک سرور اور فرحت، نظرت آپ کے چہروں کو حاصل ہوگی، قیامت کے لیے چمک نمایاں ہوگی، اور دنیا دیکھے گی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو حدیث کے طلبہ تھے، جو پیغمبر علیہ السلام کی حدیث کے خدام تھے، پیغمبر علیہ السلام کی حدیث کے طلبہ تھے۔ تو بعض اوقات یہ تعلق ایک حدیث کی بنا پر، لیکن اس شان کو کیا کہیے جہاں آپ صبر کے ساتھ دینی ادارے میں بیٹھتے ہیں، احادیث پڑھتے ہیں، بر المرام سے شروع ہوتے ہیں، امدۃ الحکام سے شروع ہوتے ہیں، اور پھر جناب مشکات اور سنن نسائی، ابن ماجہ، پھر جامع ترمذی، سنن ابی داؤد، پھر صحیح مسلم، صحیح بخاری، موطا امام مالک، یہ ساری کتب ہمارے ہاں داخل نصاب ہے۔ ہمارے اسلاف نے جو 8-9 سال کا نصاب بنایا ہے، یہ 8-9 سال کا صبر اور بڑی شدت کے ساتھ بیٹھنا اور دنیا کی ساری مصروفیات کو ترک کر دینا اور طلب حدیث کے لیے وقف ہو جانا، یقیناً بہت بڑی فضیلت ہے اور بڑا اونچا، رفیع الشان یہ مقام ہے
جو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ان طلبہ کے لیے مخصوص ہے جو طلبہ اللہ کے پیارے پیغمبر کی حدیث کو قرآن پاک کو طلب کرنے میں مصروف ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے بندے ہیں, اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے بندے. ثم اصطفینا الذین اوتوا الکتاب, ہاں جی, ہم وہ جو بندے کتاب دیے گئے, جن کو کتاب کی فراست دی گئی, جن کو کتاب کی فراست دی گئی وہ اللہ کے چنے ہوئے بندے, اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے, جن کو کتاب اللہ کی اور سنت رسول اللہ کی وراثت دی گئی. دیکھیں کتاب کا لفظ قرآن کے لیے بھی, حدیث کے لیے بھی. لفظ کتاب کے دو استعمال ہیں, ایک کتاب کا عطف ہو حدیث پر تو کتاب سے مراد قرآن اور حدیث سے مراد حدیث. اجتماع تفرق, وَإِذَا تَفَرَّقَ اجْتَمَعَ, اگر صرف کتاب کا لفظ ہو تو اس کے دونوں معنی ہیں, قرآن پاک بھی اور حدیث بھی. تو اللہ تعالیٰ نے ان بندوں کو چن لیا ہے جن بندوں کو کتاب و سنت کی وراثت دی گئی, وہ اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے بندے. تو یقیناً یہ مقام بڑا اونچا اور عظیم شان, لیکن بہت سی ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہیں. جو سب سے اہم ذمہ داری ہے وہ یہ ہے, میرے عزیز طلبہ, یہ طلب علم کی اساس جو ہے وہ اخلاص قائم کر لیجیے. اخلاص, یہ ایک نصیحت اپنے آپ کو بھی دے رہا ہوں اور آپ سارے سامعین کو دے کر جاؤں گے. اخلاص اہم شے ہے ہر عبادت کے لیے, ہر عمل کے لیے, اور طلب علم سب سے افضل عمل. شیطان جو انسان کا دشمن ہے وہ اصل وار طلبۃ العلم پہ کرتا ہے, انہیں برگلانے کی کوشش کرتا ہے. ان پر اگر قابو پا لیا تو سمجھو کہ ایک انسانیت کے ایک بڑے طبقے پر قابو پا لیا. یہ امت کے دعات ہیں, مصلح ہیں, انہوں نے اصلاح کا کام کرنا ہے, انہوں نے دین کو خالص کرنا ہے, دین کو پاک کرنا ہے شرک کے شوائب سے, بدعات کے شوائب سے, لوگوں کی آراء کے شوائب سے, الہاد کے شوائب سے. تو ان کو تو میں پورا زور لگاؤں گمراہ کرنے کے لیے. تو اصل جو وار کرتا ہے وہ آپ کی نیتوں پر کرتا ہے, نیتوں پر. اور میرے عزیز بچوں, نیت کی حفاظت یہ آپ کا بنیادی ہدف ہونا چاہیے, بنیادی ہدف. طلب علم میں کمی آ جائے مگر نیت کے حصول میں کمی نہ آئے. ہمیشہ جو طلب علم کی نیت ہے وہ خالق کائنات کی رضا, اس کے قرب کا حصول ہو, ان درجات کا حصول ہو جس کے وعدے ہیں. قرآن پاک کی دو آیتیں پڑھی, دو آیتیں پڑھی, سورۃ والعادیات, بحصل ما فی الصدور, سینوں میں جو کچھ چھپا ہوا ہے اسے نکالا جائے گا. یہ کب نکالا جائے گا؟ دنیا میں نہیں, دنیا میں سینوں میں جو چاہے چھپا کر بیٹھے رہو, کوئی نہیں آپ کو نہ روکے گا نہ ٹوکے گا. کل نکالا جائے گا جب قیامت قائم ہے. یہ طالب علم, یہ 8-9 سال کا نصاب آپ کا سامنے لایا جائے گا. یہ وہ طالب علم ہے جس نے حدیث پڑھی, تفسیر پڑھی, دیگر علوم پڑھے. یہ اس کی جدوجہد ہے, اس کی محنت ہے. ٹھیک ہے, پہاڑ کھڑے ہیں طالب علم. اب حصل ما فی الصدور, اب اس طالب علم کے تعلق سے اس کے سینے کا راز نکال. پڑھنے گیا تھا, ٹھیک ہے, پڑھا, ٹھیک ہے, تعلم بھی ہے, تعلیم بھی ہے. اب اس سارے مسئلے میں اس کے سینے کا راز نکال, اس کی نیت کیا تھی, اس کا ہدف کیا تھا, وہ نکالا جائے. یعنی یہ سارا جو تعلیم و تعلم کا سلسلہ ہے کارآمد نہیں ہے, اسے کارآمد بنائے گی آپ کی نیت کا اخلاص. اگر یہ پڑھنا پڑھانا عمر بھر کے لیے اخلاص کے ساتھ تھا, اللہ کی رضا اور اس کے قرب کے حصول کے لیے, تو پھر بے تحاشا اجر ملے گا, بے تحاشا اجر ملے گا.
جو دین کا طالب ہے وہ ایسے اجر کا مستحق ہے جس کی مقدار اور کمیت کا تصور نہیں کر سکتا. لیکن دوستو اگر یہ پڑھنا پڑھانا خوب سے نیت پر تھا, نیت میں اخلاص نہیں تھا, ریاکاری تھی, سوچ تھی, حدیث پڑھ رہے ہیں, حدیث حفظ کر رہے ہیں کہ کل یہ مجمع میں بیان کروں گا, واہ واہ واہ, اللہ کی رضا مقصود نہیں, طلب علم میں جو اصل نیت ہے وہ نمبر ایک یہ ہے اپنے آپ سے جہل کو دور کرنا اور علم سے مالا مال کرنا, عمل کرنا تاکہ اللہ راضی ہو جائے, یہ اصل نیت ہے. جہل کو دور کرنا, حصول علم تاکہ عمل ہو, اور یہ سارا سلسلہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر قائم ہے, یہ نیت, یہ اگر موجود ہے تو کارآمد ہے. یہ سارا سلسلہ ایک ایک لمحہ ایک ایک گھڑی اللہ کی راہ میں ہے اور بڑی کارآمد, اور یہ اگر موجود نہیں ہے تو سارا سلسلہ بیکار محض ہے, کذبتہ کذبتہ کی آوازیں ہیں. ایک شخص پیش ہوگا نا, حدیث پڑھی آپ, ابو ہریرہ اس کے راوی, اتنی خوفناک, ایک موقع پر شفیع نامی ان کے شاگرد نے کہا مجھے حدیث سنائیے, شرط یہ کہ وہ حدیث آپ نے نبی علیہ السلام سے اس طرح سنی ہو کہ اللہ کے پیغمبر بھی اکیلے ہوں اور آپ بھی اکیلے ہوں. روزہ مبارکہ کی طرف اشارہ کیا کہ یہاں میں بیٹھا تھا اور میرے نبی بھی تشریف فرما تھے. ابو ہریرہ اس کے بعد بے ہوش ہو کر گر گئے. اس بے ہوشی کے دو اسباب, یا تو حدیث کا مضمون ہولناک تھا اسے یاد کر کے بے ہوش ہو گئے, یا پیغمبر علیہ السلام کا دور یاد آ گیا پھر مفارقت اور جدائی یاد آ گئی, اس کے تصور سے بے ہوش ہو گئے, ہوش میں لائے گئے پھر حدیث کا مطالبہ کیا گیا پھر بے ہوش ہو گئے, قال رسول اللہ کار بے ہوش ہو گئے, تین بار ایسا ہوا. وہ حدیث کیا تھی؟ معروف حدیث ہے, تفصیل کا وقت نہیں, اس میں ایک شخص کا سن لیجیے, اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہو, ہاں بھائی پوچھا جائے گا اس سے کیا عمل لے کر آئے گا, آج کے دن کی کامیابی کے لیے کیا لائے ہو؟ وہ کہے گا تعلمت القرآن وعلمته, میں نے قرآن سیکھا اور سکھایا, پوری زندگی قرآن پڑھا اور پڑھایا. اللہ اکبر, آوازیں آئیں گی کذبتا کذبتا, جھوٹ بولتے جھوٹ بولتے جھوٹ بولتے, کیونکہ ملائکہ کے پاس لسٹ موجود ہے اہل جنت کی, اگر تم نے قرآن پڑھا اور پڑھایا. ابھی ایک بچے سے آپ نے تقریر سنی جو احادیث سے مزین تھی, تو قرآن تو شافع, قرآن تو ذریعہ نجات ہے, من قرأ من القرآن حرفا فله عشر حسنات, جو قرآن حفظ کرتا ہے وہ ایک لفظ کو ایک آیت کو ہزاروں بار دہراتا ہے, اس کا ثواب کہاں سے کہاں پہنچ گیا؟ قرآن تو ایک ایسی کتاب ہے جس کا ساتھ کبھی چھوٹے اور ٹوٹے گا نہیں. جب بندہ جنت میں داخل ہو جائے گا نمازیں باہر رہ گئی, جنت میں نماز نہیں, حج باہر رہ گیا, جنت میں حج نہیں, زکاتیں باہر رہ گئی, جنت میں زکات نہیں ہے, لیکن ایک عمل جنت میں ساتھ داخل ہوگا اور وہ قرآن پاک. اللہ تعالیٰ قاری قرآن کو طلب کرے گا اور کہے گا قرآن پڑھو, اقرا ورتقی, یہ نہیں کہا کہ نماز پڑھو, حج کرو, زکات دو, روزے رکھو, نہیں, کھاؤ پیو عیش کرو لیکن قرآن پڑھو, اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا, قرآن پڑھو, اوپر چڑھتے جاؤ اور ترتیل کے ساتھ پڑھو. تمہارا ٹھکانہ کہاں ہوگا؟ جہاں تمہاری تلاوت ختم ہو, وہ تمہارا ٹھکانہ, وہ پڑھتے پڑھتے کہاں پہنچ جائے, کتنا بلندی پر پہنچ جائے گا. یہ قاری قرآن کا مقام ہے, لیکن یہاں کیا کیجیے؟ وہ کہہ رہا ہے پوری زندگی قرآن پڑھا اور پڑھایا, اور ملائکہ کیا کہہ رہے؟ کذبتا کذبتا, جھوٹ بولتا جھوٹ بولتا, اگر تم نے عمل کیا ہوتا تو اس لسٹ میں تمہارا نام ہوتا, تمہارا نام تو نہیں. اللہ تعالیٰ فرمائے گا نہیں, ہم جانتے ہیں اس نے قرآن پڑھا تھا پڑھایا تھا, لیکن میرے لیے نہیں, میری رضا کے لیے نہیں. لیقال قارئ
تاکہ اس کو قاری صاحب کہا جائے، حافظ صاحب کہا جائے، علامہ اور فہامہ کہا جائے، تاکہ اشتہار چھپیں اوپر اس کا نام القاب کے ساتھ ہو. یہ اس کا متمع نظر تھا. بقد قیل، دنیا میں یہ سب کچھ کہا گیا، تعریفیں بھی ہوئیں، لوگوں نے تعریفوں کے پل باندھ دیے، بڑا چرچا ہوا، شہرت ہوئی، لیکن اخلاص نہیں تھا. یہ سارا عمل میرے لیے نہیں تھا، دنیا کے لیے تھا، دنیا کے مال کے لیے، دنیا کی طلب کے لیے. تو یہ سب کچھ اس کو مل چکا، اب اس کا مقام کیا ہے؟ اس حبو بھی النار، اس کو ٹانگوں سے پکڑو اور چہرے کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈالو. تو یہ ایک سب سے اہم پیغام آپ کو ملتا رہتا ہے طلب علم میں، جو شیطان وار کرتا ہے ظاہراً و باطناً. یہ ظاہر بھی موجود ہے انسان کو برگلانے کے لیے، لاقعدن لہم صراطک المستقیم، صراط مستقیم پر بیٹھ کر میں انہیں برگلاؤں گا. اس بیٹھنے کی دو صورتیں ہیں، برگلانے کی دو صورتیں. ایک یہ اپنا جو راستہ ہے گناہوں کا، معصیتوں کا، وہ سجا کر پیش کروں گا، یہ بیٹھنے کی ایک صورت ہے. جیسے زنا ہے، شراب نوشی ہے، سود خوری ہے، چوری ڈاکے ہیں، معصیتوں پر ان کو آمادہ کروں گا. اور اگر یہ بندہ ان معصیتوں کو قبول نہیں کرتا بلکہ نیکی کی راہ پہ چلنا چاہتا ہے، تو پھر میں اس میں اپنی طرف سے اضافے کر کے، جس کو بدعت کہتے ہیں، اس راستے کو سجا کر پیش کروں گا اور وہ ضرور قبول کر لے گا. یہ پہلا فتنہ فتنہ شہوات ہے، اور دوسرا فتنہ فتنہ شبہات ہے. صراط مستقیم پر بیٹھ کر شہوات کا فتنہ بھی پیش کروں گا اور شبہات کا فتنہ بھی پیش کروں گا، اور ساتھ ساتھ شیطان اندر بھی ہے. ان شیطان یجری من الانسان مجرا دم، انسان کے اندر گردش کر رہا خون کے ساتھ ساتھ، جہاں جہاں تک خون کی رسائی ہے وہاں وہاں تک شیطان کی پہنچ ہے. اور یہ دل جو دل تقلب قلب جو پلٹتا رہتا ہے، پھرتا رہتا ہے، بدلتا رہتا ہے، اس پر یہ وار کرتا ہے. اور اس کا یہ وار پہلے عمل سے روکتا ہے، عمل سے بندہ نہ رکے تو ریاکاری کا وار. اس کو بڑے لوگوں نے قبول کر لیا، بڑے لوگوں نے. سفیان عیینہ کا قول ہے کہ میں نے ایک بار تنہائی میں سوچا کہ سب سے مشکل کام کون سا، میرے ذہن میں جہاد آیا. جہاد میں انسان نکلتا ہے، لڑتا ہے، خون بہاتا ہے، قتل ہوتا ہے، قتل کرتا ہے، یہ سب سے مشکل. لیکن پھر میں نے کہا اللہ کی رضا اگر سامنے ہو تو یہ کام بڑا آسان. اگر رضا جو ہی مقصود ہے تو اس کی راہ میں شہادت کی تو تمنا ہوتی ہے، یہ مشکل کام نہیں ہے. پھر کبھی روزہ سامنے آتا ہے، دن بھر کا فاقہ، نہیں یہ بھی مشکل نہیں. صدقہ کہ بندہ مال کماتا ہے پھر اس کو خرچ کر دیتا ہے، یہ بھی مشکل نہیں. پھر ایک کام میرے سامنے آیا، وہ میں ٹھہر گیا، یہ کام سب سے مشکل ہے، اور وہ ہے حفاظت نیت. نیت کو اخلاص پر قائم کرنا. دیکھیں ایک محدث سفیان ثوری رحمہ اللہ یزید نبی حبیب کے ہاں گئے اور کہا کہ حدث نہیں، حدیث سنائی. یزید خاموش، پھر مطالبہ کیا حدث نہیں، حدیث سنائی، پھر خاموش. دو تین بار کہا وہ خاموش، حدیث نہیں سنا رہے. آخر بولے کہ لا حتی تجی النیت، نہیں حدیث نہیں سناؤں، پہلے میری نیت درست ہونے دو. تم میرے گھر آئے، شیطان نے وار کر دیا کہ یزید بن حبیب تم کتنے بڑے محدث ہو کہ سفیان ثوری جیسا امت کا امام آپ کے گھر طلب حدیث کے لیے آئے، کتنے تم عظیم محدث ہو. یہ شیطان نے وار کر دیا، اب وہ وار اندر موجود ہے. اس کو میں ختم کر رہا ہوں، یہ مجاہدہ کر رہا ہوں. المجاہد من جاہد نفسہ، حقیقی مجاہد وہ ہے اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرے. تو میں اس وقت جہاد میں مصروف ہوں اس وار کو روکنے اور ٹوکنے کے لیے. جب یہ وار ختم ہوگا اور اس دل میں اخلاص آئے گا پھر حدیثیں سنائیں گے. یہ سلف صالحین کا حفظ نیت اور اخلاص کے لیے ان کا ایک جذبہ اور یہ ان کا عمل. تو اخلاص کی حفاظت، نیت کی حفاظت، یہ اگر قائم ہو جائے تو مخلص بندے کے ساتھ اللہ کی مدد بھی ہے، نصرت بھی ہے، پیدا ہونے سے لے کر مرتے تھے. جو محدثین ہمارے تیار ہوئے جو سلف دور سلف میں، وہ مخلص تھے، وہ اخلاص کے پہاڑ تھے، ریاکاری سے بچے ہوئے تھے. اللہ ان کے ساتھ تھا، اللہ نے ان کو حفظ حدیث کی توفیق دی. امام بخاری رحمہ اللہ 11 سال کے بچے ہیں
اور 70,000 حدیثوں کے حافظ ہیں. اللہ کی توفیق تھی. 70,000 حدیثیں یہاں آپ کی مشکات 6,000 حدیثوں پر. اس کو ضرب دو کتنی بنتی, اتنی مشکاتیں بنتی. 11 سال کا بچہ 70,000 حدیثوں کا حافظ, اللہ کی توفیق سے. ابو ذر الرازی ان کے ایک شاگرد نے کہا کہ اگر میرے شیخ کو 1,00,000 حدیثیں یاد نہ ہو تو میری بیوی کو طلاق. سر پھر ایسا ہے محبت میں کہہ دی, اب طلاق معلق ہو گئی. لوگ ابو ذر کے پاس گئے کہ آپ کے فلاں شاگرد نے یہ کہا ہے کہ اگر 1,00,000 حدیثیں یاد نہ ہوئیں تو بیوی کو طلاق. بتائیے 1,00,000 حدیثیں یاد ہیں یا نہیں؟ فرمایا کہ احفظ 100,000 کما یحفظ احدکم قل ھو اللہ احد. مجھے 1,00,000 حدیثیں اس طرح یاد ہیں جیسے تمہیں سورہ قل ھو اللہ احد یاد. یہ کس کی توفیق سے؟ یہ اخلاص کی برکت ہے, حفظ نیت کی برکت ہے. ابو ذر الرازی بتایا کہ طلب حدیث کے لیے میں نے 4,000 میل پیدل سفر کیا. پیدل سفر کیا. شاگرد نے پوچھا کہ 4,000 پیدل چل کے پھر سفر چھوڑ دیا؟ فرمایا نہیں, پھر گننا اور شمار کرنا چھوڑ دیا. محدث دیار اندلس بقی بن مخلد طلب حدیث کے لیے 4 بر اعظم پیدل گئے. 4 بر اعظم, 4 شہر نہیں, 4 ملک نہیں, 4 بر اعظم. بر اعظم یورپ ہے, بر اعظم ایشیا ہے, بر اعظم افریقہ ہے. کوئی گیا آپ میں سے؟ جہاز بھی چلتے ہیں, گاڑیاں ہیں, ہر طرح کا نظام. آپ میں سے گیا ہے؟ چلو تجارت کے لیے اسے, لیکن نہیں طلب حدیث کے لیے. کس کی توفیق ہے؟ من جاہد فینا, ہمارے راہ میں کوشش کرو لیکن کوشش میں اخلاص ہو, درد دل ہو, اللہ کی رضا جوئی ہو, اللہ تعالیٰ ساتھ دیتا ہے. محدثین نے اپنے آپ کو وقف کیا طلب حدیث کے لیے پورے اخلاص کے ساتھ, اللہ نے ان کو حافظ بنا دیا, ان کے سینے کھول دیے. اور یہ حفاظت مرتے دم تک. وقت کافی ہو چکا. آخری ایک واقعہ انہی ابو ذر رازی رحمہ اللہ کا, اللہ کی کیا توفیق تھی. بستر مرگ پہ ہیں, آخری سانسیں لے رہے ہیں, ان کا نا سوک سکرات الموت تاری, اور دو زندگی کے دیرینہ شاگرد اور دیرینہ ساتھی محمد بن مسلم بن وارہ اور ابو حاتم رازی ان کے ساتھ چارپائی پر بیٹھے, اور بھی شاگرد تھے. انہوں نے کہا کہ آخری وقت ہمارے شیخ کا, اور آخری وقت میں کلمہ پڑھنا چاہیے, اور یہ سکرات الموت میں ہیں, ان کو کلمے کی تلقین کیجیے. لیکن کوئی ہیلا کارگر نہیں ہو رہا. پھر ایک بات ہے کہ چلو کوئی حدیث نکالو جس میں کلمہ لا الہ الا اللہ, وہ حدیث پڑھو سند کے ساتھ, ہو سکتا پرانا دور یاد آ جائے, زبان کھل جائے. چنانچہ معاذ بن جبل کی حدیث نکالی جس میں لا الہ الا اللہ, اور دونوں جو ساتھی تھے امام ابو حاتم الرازی اور ابن وارہ, دونوں اپنی سند سے وہ حدیث پڑھی. سند پوری نہیں کی, جیسے اٹک گئے ہوں کہ سند نہیں آ رہی, دوسرے نے پڑھا سند پوری نہیں کی. بعد نے لکھا کہ شیخ کی ہیبت کی بنا پر, اور بعد نے لکھا کہ جان بوجھ کے تاکہ شیخ یہ سمجھے ہمیں سند نہیں آ رہی. دونوں نے سند آدھی پڑھی, شیخ کی آنکھیں کھل گئی. اجلے سونی, مجھے بٹھاؤ, مجھے بٹھاؤ. بٹھا دیا گیا. فرمایا حدثنا بندار قال حدثنا ابو عاصم عن عبد الحمید بن جعفر عن صالح بن ابی عریب عن کثیر بن مرد الجوہنی عن معاذ بن جبل قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من كان آخر کلامه لا الہ الا اللہ ثم توفی موت آگئی, فوت ہو گئی. ہے نا اللہ کی حفاظت. جو طلب علم میں مخلص ہو, اللہ کے پیارے پیغمبر کے حدیث کا طالب ہو, اس کو یہ شرف ملتا ہے. اللہ رب العزت اس کے ساتھ, ملائکہ اس کے ساتھ, اللہ کی حفاظت اس کے ساتھ, اور پھر روض قیامت جو درجات ہوں گے وہ ایک الگ قصہ اور الگ وہ درجات ہیں. تو میں اپنے عزیز طلبہ سے محنت کی, شدید محنت کی ایک نصیحت بھی کرتا ہوں, اور حفظ اخلاص کے ساتھ اس راستے کو مکمل اخلاص سے آپ طے کیجئے. اس سفر پر آپ جاری رہیں, رواں دواں رہیں, مکمل اخلاص کے ساتھ
اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مستقبل کا ابن تیمیہ بنا دے، ابن قیم بنا دے، مستقبل کا محمد گوندلوی بنا دے، اسماعیل سلفی بنا دے، بدیع الدین راشدی بنا دے، سلطان محمود بنا دے۔ بڑا خلا ہے، بڑا خلا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے کہ اس خلا کو پر کریں، اور اللہ کی توفیق ہی سے ممکن ہے، مگر یہ راستہ اخلاص کے ساتھ ہے اور مسلسل جد و جہد کے ساتھ ہے۔ میں دعا گو ہوں اپنے محترم عزیز بھائی قاری عبدالسلام عزیزی حفظہ اللہ کے لیے، ان کی استقامت کے لیے، اور جو ان کی جہود ہیں اس ادارے کے لیے کہ دونوں شعبے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، حفظ کا، قرآت کا، اور حدیث درس نظامی کا۔ اللہ پاک ان کوشش میں برکتیں عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت اس ان اداروں کو، ان مدارس کو منارہ نور بنا دے، جہاں سے چراغ جلتے رہیں اور چراغوں سے چراغ پھوٹتے رہیں اور دنیا کتاب و سنت کے نور سے منور ہوتی رہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔